صاحبزادہ جناب محمد اسماعیل فتح جو کہ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہے، ان کی لخت جگر نور نظر کی شادی کا بنا وادی بس ماں محمد رفیق خانہ صاحب کے صاحبزادہ لخت جگر علی محمد کے ساتھ طے پائی ہے، اور اسی سلسلے میں آج کی پاکیزہ اور مقدس محفل میں ہم سب اکٹھا ہیں۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہم تمام یہاں پر آنا، اس محفل میں بیٹھنا، شرکت کرنا اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے۔ الحاج محمد زبیر مکی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی خوبصورت انداز سے اور بڑے پیارے کلمات مستند علماء کے کلام آپ نے پیش کیے، دل کو باغ و بہار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اس کی برکت رحمت ہم سب کو عطا فرمائے۔ محبت کے ساتھ تمام احباب سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجیے۔ اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب وترضى بأن صلی علیہ صلاة و سلام علیک یا خاتم النبیین وعلی آلہ و اصحابہ جد الحسن و حسین۔ مل کر درود پاک پڑھ لیجیے جذبے سے، اور میں جب محفل میں جاتا ہوں آپ کے بہت سارے چہرے ایسے جن کو میں ہمیشہ ایک عرصے سے محفلوں میں دیکھتا آیا ہوں۔ یہ ایک بات یقین آپ کو بری نہیں لگے، میں جب بات کرنے لگا ہوں اچھی لگی۔ میں جب بھی آپ احباب کو دیکھتا ہوں محفلوں کے اندر تو آپ آتے ہیں بڑے ذوق شوق کے ساتھ، اسی طرح سے جیسے بادشاہ کے دربار میں فقیر آتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ محفلیں برکتیں لٹاتی ہیں، دام پسارے آپ آتے ہیں، لیکن جب یہ محفل منسوب ہو جاتی ہے بس سلسلہ شادی خانہ آبادی، تو آپ اپنے رشتہ داروں کے حساب سے آتے ہیں۔ میں ماما سسر ہوں، میں چاچو سسر ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، میں چچا ہوں دلہے کا، میں ماما ہوں دلہے کا، بھائی تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں۔ اب اسی طرح سے محفل میں بیٹھے جیسے آپ محفل میں بیٹھے ہیں، سبحان اللہ کہتے ہیں، ماشاء اللہ کہتے ہیں، جھومتے ہیں اور نعرے نعروں کا جواب دیتے ہیں۔ ذرا ایک دفعہ دیتے ہیں نعرے تکبیر، نہیں جس طرح محفل میں دیتے ہیں نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے غوثیہ، اللہ محمد چار یار، حاجی والا فرید، حق فرید، یا فرید۔ ذرا اسی جذبے کے ساتھ آپ نے ایک بار درود پڑھنے مل کر صلی اللہ علیہ یا غریبوں کو مدینے ہوں پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے، کہاں کا منصب، کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ قریب مصطفیٰ ہے کوئی کوئی مزے یہ لوٹتا ہے، کوئی کوئی تیرے روضے کی نوری جالیوں کو نظر سے چومتا ہے، کوئی کوئی مدینے یوں تو چاہتے ہیں ہزاروں، مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی
جسے چاہا در پہ بلانیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے یہ بڑے نصیب کی بات ہے تیری یہ خوشی بھی عظیم ہے یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکر حبیب ہے کہیں پہ محفل ہے میں کشوں کی کہیں پہ محفل ہے دل جلوں کی وہ کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں ہم درِ آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں سچ بتانا ارے دنیا تیرا کیا لیتے ہیں جب کہیں سے بھی نہیں ملتی سکون کی دولت تیری محفل تیرے دیوانے سجا لیتے ہیں یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکر حبیب ہے سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سر عرش پر ہے تیری گزر آقا دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا مولانا ڈاکٹر شعیب قادری صاحب مدرسۃ الوالی امام خطیب جامع مسجد گلفشاں آپ رونق افروز ہوئے میں آپ کو اپنی جانب سے اور تمام شرکائے محفل کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں عالم دین کو محبت سے دیکھنا بھی باعث برکت ہوتا ہے احترام سے محبت سے دیکھنا ان کے پاس بیٹھنا ان کے پاس وقت گزارنا یہ بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں علماء کرام سے خوب اکتساب فیض کی توفیق عطا فرمائے ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم و دائم رکھے ان کی وجہ سے ہمارے عقائد محفوظ رہتے ہیں اور ہم بہت ساری چیزوں سے غلط چیزوں سے بچ جاتے ہیں اور بہت اچھی چیزوں سے ان کی برکت سے قریب ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے حضور کی بارگاہ کا مقبول کلام قصیدہ برد شریف اس کے چند مشہور رشتے میں سرکار کی بارگاہ میں پیش کرنے لگا ہوں آئیے ہم سب قصیدہ برد شریف کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں پیش ہوتے ہیں مل کر پڑھتے ہیں مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر خلق کلہم مولایا صلی
محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجج جبريل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے شاہدی اے محترم رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا آقا نہ کوئی آپ جیسا مکھ چند بدر شاہ شانی چمکے لاٹ مرانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں ہمت بھریاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھ مہرے آنی کتھ تیری سنا گستا خاکی کتھ جاڑیاں حسینوں مہجبینوں نازمینوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا نہ کوئی آپ جیسا ہے حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال طلبین مولا یا صلی اللہ اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر حمامت شکل مشکل میں جس نے دستگیری کی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعته مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبکا خیر الخلق کلیہ یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ ہمارے طارق محمدی بھائی نے کلام کے لیے
نزلہ بھی مجھے شدید ہو رہا ہے، اس میں یہ کلام پڑھنا آسان نہیں، میں چاہوں گا لیکن کلام ایسا ہے کہ ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے یہ کلام، اور ہر شخص ایک ہی بات چاہتا ہے کہ وہ مدینہ شریف حاضر ہو، اس کی تمنا ہوتی دل کی، اور جب بلاوا آ جاتا ہے تو بس دل جاتا ہے بس اب جلد از جلد حاضری ہو جائے۔ وہی عمر میری گزرے دیدار کرتے کرتے، اللہ تعالیٰ سب کو وہاں کی بات ادا نصیب فرمائے، آنا جانا لگا رہے، حاضری لگتی رہے، سال میں بار بار لگتی رہے۔ آخری عمر بے یارو نقے دنیا دے، آخری بس ایک ہی دھن ہے، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے، بلا لو پھر مجھے اے شاہ پہاڑوں پر مدینے ہوا تیرے در پر مدینے میں، بلا لو حال غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ، بھائی شبیر و شبر فاطمہ ہے در در مدینے میں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ اشعار کے ذریعے سے جس طرح سے آداب بارگاہ رسالت انہوں نے ہمیں سکھایا ہے وہ بھی اپنی مثال آپ ہیں، اور کبھی کہتے ہیں میں لب کشا نہیں ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں پہ التجا ہوں، میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، اور کیونکہ اپنی جوانی میں اپنی آنکھیں کھو بیٹھے تھے اور اپنی آنکھوں کا بارہا ذکر کیا آپ نے اپنے کلاموں میں، اور جس طرح سے ابھی کلام میں کہا کہ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس دے دیں تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، کہیں یہ بھی کہتے ہیں کہ بصارت ہو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ۔ تو
کبھی کسی نے کچھ اعتراض کیا تو کہا کہ بے نگاہی میں میری نہ جائیں، دیدہور میرے نزدیک آئیں، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، دیکھنے کا سلیقہ سکھا، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، دیکھنے کا سلیقہ سکھا دوں، میں تو خود کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، اب تو آنکھوں میں کچھ بھی نہیں ہے ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں۔ مختلف انداز آگے اللہ کریم کی درجات کو بلند فرمائے۔ انہی کا ایک اور کلام ہے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، آداب کے حوالے سے، عقیدت کے حوالے سے، مدینہ شریف کے حوالے سے۔ کیسے آداب کہتے ہیں؟ سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، اگر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے۔ اپنی روح داد میں سناؤں کسے، میرے دکھ کو کوئی اور خاک قدم بھی ہے خاک شفا، جس کی قدم بھی ہے خاک شفا، میرے زخموں کو ہو چارہ گر چاہیے۔ ان کی محفل کے آداب کچھ اور لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں، ان کے دربار میں التجا کے لیے، ان کے دربار میں التجا کے لب چشم تر چاہیے، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، گوشہ گوشہ مدینے کا پر مدینے کا پر نور ہے، سارا ماحول جلووں سے معمور ہے، گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے، سارا ماحول جلووں سے معمور ہے۔ شرط یہ ہے ظرف نظر چاہیے، شرط یہ ہے ظرف نظر چاہیے، دیکھنے کو کوئی دیدہور چاہیے، شرط یہ ہے ظرف نظر چاہیے۔ ظرف نظر یعنی بندہ دیکھنے کے بعد برداشت بھی کر سکے گا کہ نہیں؟ ہم کوئی کسی کو 3D چشمے لگا دیتے ہیں جب، اور کوئی ایسی ہارر فلم وغیرہ دکھاتا ہے تو کانپ اٹھتا ہے، ڈر جاتا ہے، سمجھتا ہے کہ میں وہیں پر ہوں، میری طرف کوئی چیز آ رہی ہے۔ یہ تو ایسے چھوٹی سی بات ہے، معمولی سی بات ہے جس کی بات ہم لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر، لیکن حقیقت میں اگر اللہ تعالیٰ کسی کی نظروں سے پردے اٹھا دے، جس طرح رحمتیں نازل ہو رہی ہیں،
اگر کسی کو ایک دم سے دکھا دی جائے تو برداشت نہیں کر پائے گا. شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدار چاہیے. کچھ لوگ تو سمندر پی کر ایسے بیٹھے ہوتے ہیں جیسے لب خشک پڑے ہوں گے پیاسے ہوں ایسے بنے. گوشا گوشا مدینے کا پر نور ہے سارا ماحول جلبوں سے مامور ہے. شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدار چاہیے. میں گدائے درِ شاہ کون زبیں پل پل کے زیر زبیں ہو میسر. زبیں پل کے زیر زبیں مجھ کو طیبہ میں اپنا گھر چاہیے. رونق اس جہاں کی بہت دیکھ اب میں آنکھوں کا اپنی کروں گا کیا. اب نہ کچھ دیدنی ہے نہ کچھ گفتنی مجھ کو آقا کی بس بس ایک نظر چاہیے. پیش کر رہا ہوں ہو میسر زمین پر کے زیر زمین ان راستوں کی غلط روشنی ہم کو راسائی ہے اور ناراسائی ہم کو کھوئی روشنی چاہیے. ہم کو کھوئی ہوئی روشنی چاہیے. ہم کو آئین خیر البشر چاہیے. بدعت سرور دو جہاں کے لیے بدعت شاہ قوم و مکان کے لیے صرف لفظوں پایا سہارا ڈالو. فن شعری ہے اقبال اپنی جگہ نعت کہنے کو خون جگر چاہیے. دیدار عاشق کی معراج زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے. میں کشوں یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی سب جام بھر جائیں گے. ہو میسر زمین پر کے زیر زمین مجھ کو پیدا
اپنا گھر چاہیے اللہ کریم میرا پڑھ اور آپ احباب کو سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے جن کے انتظار میں میں اتنی دیر تک پڑھتا رہوں وہ آگے